अब मैं गुजारिश करता हूँ जनाब मौलाना हाफिज तसद्दक हुसैन आप लाहौर से कि वो तशरीफ लाएं और मजलिस अज़ा से खिताब फरमाएं। रहम अल्लाह मन करल फातिहा। बिस्मिल्लाह है, कुरान है।
پورا قرآن ہی 14 کا محور ہے. رسول قرآن پڑھتے گئے, ایک بات تو طے ہو گئی میرے بھائی, اگر رسول نہ ہوتے اللہ قرآن پڑھ نہیں سکتا, پھر قرآن کیسے وجود میں آئے؟ قرآن رسول نے پڑھا, رسول نے, اس پڑھنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ قرآن کلام اللہ بھی بن گیا, لکھا گیا تو کتاب اللہ بھی بن گیا. قرآن کلام اللہ بھی ہے, قرآن کتاب اللہ بھی ہے, پڑھا رسول نے کلام اللہ کا بن گیا. دنیا نے غور نہیں کیا, جس کی زبان پر اللہ کا کلام جاری ہو جائے وہاں ہزیان نہیں ہو. وہاں ہزیان کا تصور نہیں ہوتا. اور یہ میری بحث ٹیپ کر لیں انشاءاللہ, اور یہ بحثیں ساری قرآن میں لکھ رہا ہوں, انشاءاللہ بہت جلد ہی آپ کے ہاتھوں میں وہ لکھا ہوا قرآن ہوگا. آج تک پوری دنیا میں قرآن لغت میں نہیں لکھا گیا جو میں لکھ رہا ہوں. قرآن بحثیت قرآن, خود کیا کہنا چاہتا یہ لکھا ہے, اس میں کوئی کتاب کا حوالہ نہیں. قرآن بحثیت قرآن, اسی پہ ابھی میں بحث کرتا ہوں اور وہ مختصر انشاءاللہ ٹائم کے اندر بات مکمل کریں گے. خالق ارشاد فرما رہا ہے, 22 پارہ سورہ فاطر 10 نمبر آیت میں خالق فرما رہا ہے, ذرا تھوڑا سا آپ کا ماحول بنا کے بیٹھے شروع کرتے ہیں. خالق فرما رہا ہے, من کانا, یہ بڑے دور دور بیٹھے اگر کری, اچھا نہیں نہیں ٹھیک بیٹھے رہے جی, پنکھے کی وجہ سے دلیل مضبوط ہے آپ کی, نہیں بیٹھے رہے آپ بیٹھے رہے سرکار, نہیں نہیں دلیل ٹھیک ہے آپ کی, میں معصوم کم کیا بیٹھے رہے سے. من کانا, نہیں ٹھیک ہے, من کانا یرید العزت, خالق فرما رہا ہے جو جو عزت لینا چاہتا. دادن عزت کوئی کمال ہے اللہ کے پاس. اللہ اعلان فرما رہا ہے کوئی ہے جو عزت لینا چاہتا, من کانا یرید العزت, کوئی ہے جو عزت دار ہونا چاہتا, کوئی ہے کہ جو عزت لے کے مرنا چاہتا, کوئی ہے باعزت ہو کے میرے پاس آنا چاہتا. اللہ کیا فرما رہا ہے, کوئی ہے, ان کا اور فرماؤ نا, کوئی ہے جو عزت لینا چاہتا ہے. دیکھیں عزت اعلان کر کے اللہ دینا چاہتا ہے, پھر مان لو عزت نماز نہیں, نماز حکم سے پڑھوائی ہے, نماز کا حکم دیا, روزے کا حکم دیا, عزت کا اعلان کیا. کوئی ہے لینے والا, وہ عزت نماز روزہ نہیں. پوچھا گیا مولا وہ عزت کیا ہے, فرمایا وہ عزت ولایت علی ہے. من مانے زویل اقول کے لیے آتی ہے, من مانے جو جو ہے, اے اللہ عالمین میں ساری مخلوق تو تیری ہے, یہ جو جو کیوں کہتا ہے؟ خالق نے کہا اسی لیے میں نے جو جو کہا, معراج پہ بھی میرا رسول یہی کہے گا, من کن تو مولا جین جین کا میں مولا. حالانکہ آگے بیٹھے صحابہ تھے, کیا فرمایا, جن جن کا میں مولا ہوں ان ان کا یہ علی مولا ہے.
من ذوی العقول کے لیے آتی ہے، آگے لگا دیا کانا، قرآن ہی سے پڑھیں گے، کانا، کانا کے آگے کیا ہے؟ یریدو، یریدو فعل مضارع ہے، کبھی سناؤ آپ نے ماضی مضارع، ماضی گزرا ہوا زمانہ ہوتا ہے، مضارع میں حال بھی ہوتا ہے، مستقبل بھی ہوتا ہے، دو زمانے ہوتے ہیں مضارع میں، جب اس کے ساتھ کانا لگ جائے نا کانا، تو وہ مضارع استمرار بن جاتا ہے، دوام کے معنی میں ہوتا ہے، ہمیشگی کے معنی میں ہوتا ہے، اب وہ کرتا ہے یا کرے گا نہیں، کرتا رہتا ہے، ترجمہ ہو جائے گا کانا لگانے سے استمرار، ماضی استمراری سنی ہوگی نا یار، ماضی استمراری سنی ہے یا نہیں سنی، سنی ہے نا، کانا لگانے سے اللہ نے یریدوں کے ساتھ کانا لگا کے کہا ہم نے تمہیں عزت پانے کی چھوٹ دے دی ہے، جب جی چاہے عزت لے لو، اور فرما رہے کانا یریدوں لگا کے کہا، بچپنے میں عزت 16 سال کے ہو گئے نہیں عزت چاہی، ہم کچھ نہیں کہیں، ہم کریم بھی ہیں رحیم بھی ہیں، عزت نہیں چاہی ہم کچھ نہیں کہیں گے، جوانی آ گئی نہیں چاہی ہم عزت نہیں چاہی ہم کچھ نہیں کہیں گے، دیکھیں کانا لگا کے خود چھوٹ دی، اعلان مسلسل ہے، یہ عزت لینا تمہاری مرضی ہے، اعلان ہمارا مسلسل ہے، تمہاری مرضی، جوانی میں لے لو ہم دے دیں گے، بڑھاپے میں لے لو ہم دے دیں گے، بڑھاپے میں بھی تمہارے لیے چھوٹ ہے، جب چاہو تم عزت پانا چاہو ہم دے دیں گے، لیکن ہم اتنی چھوٹ دیتے ہیں، توجہ فرمائے میں جملہ کہوں، اگر تمہاری زندگی کی آخری رات ہو، آخری رات اور تم عزت لے لو تو ہم حور بنا دیں گے، ہم کیا بنائیں گے تمہیں، ہم حر بنا دیں گے، حر، حر سمجھتے ہیں، میری طرف دیکھیں میرے بھائی، ہم ساری دنیا میں پڑھتے ہیں خدا کے لیے باتیں سمجھا کریں، سمجھا کریں، حر امام کے پاس جو گیا نمازیں لے کے نہیں گیا، یہی عزت لے کے گیا، کیا لے کے گیا، میں آپ سے پوچھتا ہوں، چلو ایک منٹ سے بنا رہے اللہ محمد آل محمد، اتنی آدمی بٹھا دیا اسے انہوں نے نام، اللہ ہم تمہیں حر بنا دے، امام نے فرمایا حر میرے پیچھے نماز نہ پڑھو، حالانکہ امام محافظ نماز بھائی، محافظ شریعت کون ہوتا ہے، امام دین کا محافظ کون ہوتا ہے، امام، خود محافظ نے کہا حر شہید ہو جاؤ میرے پیچھے نماز نہ پڑھو، معلوم ہوا، معلوم ہوا عزت نمازوں سے نہیں ملتی، اقرار ولایت ہے، سن لیا، سن لیا، آؤ دیکھو ہم نے عزت کتنی بنائی ہے، اسی عزت کے لیے قرآن کہتا ہے سورہ منافقون، آپ جمعے میں بھی پڑھتے ہیں، وللہ العزت، عزت ہے اللہ کے لیے، خدا جانے وہ عزت کیا ہے جو لائق توحید ہے، عزت ہے اللہ کے لیے، والے رسول ہی، اور عزت ہے اس کے رسول کے لیے، دوبارہ عزت کے لفظ نہیں آئی، عزت ہے اللہ کے لیے، وہی عزت ہے رسول کے لیے، عہدہ بدلا ہے کمال نہیں بدلا، رسالت کا عہدہ بدلا کمال نہیں بدلا، عزت کا کمال وہی جو عزت اللہ کے لیے ہے، وہی عزت
نہیں سمجھ آتی بھائی؟ وہی عزت رسول کے لیے ہے وللمومنین، اور وہی عزت ہے، ایک جماعت ہے مومنین کی جنہیں 12 امام کہتے ہیں، عزت ہے مومنین کے لیے. ہن گل گورنر سور فرمائش ولکن المنافقین لا یعلمون، لیکن منافقین اس عزت کو نہیں جانتے. اب پتا لگ گیا جو علی کی عزت نہ جانے وہی تو منافق. دلیل دلیل کے ساتھ بات کریں گے، یہی عزت کا مقام دکھانا تھا. ایک دو منٹ اور بات آگے بڑھاتے ہیں، بس یہ عزت دکھانی تھی. آؤ دیکھو ہم نے کن کن کو عزت دی. وہی عزت اللہ کے لیے، وہی عزت ان کے لیے. عزت دکھانے کے لیے خالق نے ایک بہترین ماحول بنا کے کہا، رسول تو سجدے میں چلا جا، حسین آ کے پشت پہ بیٹھ. کسی نبی سے کہیں رسول کی پشت پہ آ کے بیٹھ کے دکھائے، یا نبی رسول سے کہیں آ کے دوران نماز نہیں آگے پیچھے رسول کی پشت پہ آ کے بیٹھے، جو نماز میں آ کے بیٹھ کے دکھائے پھر مانو وہ انبیاء سے افضل. حسین بیٹھا ہوا ہے یا نہیں؟ انبیاء سے افضل حسین. اگلی گل تو تسی سننی ہے پھر پتہ لگے گا کہ آل محمد ہیں. امام حسین علیہ السلام کو اللہ نے وجود کے ساتھ بٹھایا. تصور میں نہیں بٹھایا، وجود کے ساتھ نماز میں بٹھایا. کیا اللہ کو خبر نہیں شرک کیا ہوتا؟ بابا وجود کے ساتھ بٹھایا. بٹھایا یا نہیں؟ سرکار بٹھایا، وجود کے ساتھ بٹھایا. وجود کے ساتھ، لمبی بحثیں نہیں کرنی، وجود کے ساتھ بٹھا کے ہمیں یہ سبق دیا، دیکھو لوگوں حسین میری عبادت میں وجود کے ساتھ آ کے بیٹھ جائے، نماز باطل نہیں ہوگی. سمجھ آئے گی میرے بھائی؟ دیر وقت لگے گا، لگے گا وقت، ہمیں سمجھانے میں وقت لگے گا، لیکن ماحول بہتر ہوتا جا رہا ہے. وجود کے ساتھ بٹھایا یا نہیں میرے سیانے بھائی؟ آپ تشریف فرمائے. جب وجود کے ساتھ بٹھایا اور وہ بھی رسول کی پشت پر، حالانکہ حسین نماز نہیں پڑھ رہا، مگر حسین ایسا نمازی ہے جس کے مصلے کو رسول کہتے ہیں. نماز حسین نماز میں نہیں ہے، صرف بٹھایا بٹھایا. اب پریشان ہوں گے، پتہ نہیں پوری دنیا پریشان ہوتی ہے، جب بھی میں پڑھتا ہوں پریشانی ہو کے بیٹھتے ہیں لوگ، پوری دنیا معلوم ہوتا ہے ساری دنیا میں کھٹے کی میں رہا ہوں. خدا کی قسم ساری دنیا اس وقت امام حسین علیہ السلام کو وجود کے ساتھ بٹھا کے ہمیں یہ بتایا ہے، اگر حسین وجود کے ساتھ آ کے بیٹھ جائے نماز میں، نماز باطل نہیں ہوتی. اگر علی کا نام آ جائے نماز یرید العزت، جو بھی کوئی عزت چاہتا ہے، وللہ العزت جمیعا، جتنی عزتیں ہیں وہ ہیں ہی اللہ کے لیے. عزتوں کا خالق مالک ہی اللہ. للہ الا مبتدا، خبر پہلے آ گئی،
تملیغ کے لیے لام آتی ہے. ساری عزتوں کا مالک ہی اللہ ہے, اللہ ہے عزتوں کا مالک. دیکھیں اللہ نے ایک دین کا مشن چلانا ہے اور اسی دین میں سب سے پہلے اللہ نے آنا ہے. دین کا پہلا جز ہی اللہ ہوگا. جب اللہ ہوگا جز اکیلے سے دین کامل نہیں ہوتا, اس کو اس دین کی تکمیل کے لیے کچھ بنانے ہیں, رسول بھی بنانے ہیں اور امام بھی بنانے ہیں. اور اس رسول, توجہ فرمائیں, رسول اور اماموں کو کلمے میں شامل کرنا. کلمے میں وہ کلمہ پڑھتے ہیں, پڑھتے ہیں نا, شکر ہے. کلمے میں اللہ نے ان کو شامل کرنا ہے, اور ان کے کلمے میں آ جانے سے دین ہوگا مکمل. پھر اللہ کے لیے جب پہلے کلمے کا جز خود ہے تو پھر آپ پھر مجھے نتیجہ دیں, پھر دوسرے جن کو کلمے کی تکمیل. بسم اللہ بلندر سلام مہربانی سے صحیح آگے. اب آپ کو قصیدے بھی سنائیں گے, مسائل بھی سنائیں گے. ہماری تو اردو کی مشکل لفظیں ہیں, ایسی صلوات پڑھے روحانیت ہو. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب اللہ اسی آیت کریمہ میں ارشاد فرما رہا ہے, من کانا یرید العزت فللہ العزت جمیعا. جتنی عزتیں ہیں ان عزتوں کا مالک اللہ ہے. اب معلوم ہو گیا معیار اللہ کا, عزت کے لیے معیار ہے اللہ ہونا. کتنا بڑا معیار ہے عزت کا, ساری عزتوں کا مالک اللہ. اللہ اب اللہ فرما رہا ہے الیہ. بیٹا ٹیپ ٹھیک کری میرا پتر, ٹیپ میں میری کوئی لفظ مس نہ ہو. الیہ اللہ کی طرف, الہ معنی طرف, اللہ کی طرف. یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ. اللہ کی طرف بلند ہوتے ہیں. یسعدو کے معنی ہے سعد, یہ سعد آئندہ, یہ سعود سے ہے. سعود کہتے ہیں سیڑھی کو, سیڑھی زینہ. کلمے اللہ کہتا ہے اللہ کی طرف کلمے زینہ با زینہ چڑھتے ہیں. کیا مطلب؟ جتنے کلمے ہیں وہ اپنے کمال کے لحاظ سے توحید تک پہنچتے ہیں. الیہ اللہ کی طرف یسعدو, سائدہ بحث نہ کرے گھبرائیں گے, یسعدو بلند ہوتے ہیں چڑھتے ہیں. کلم الطیب, کلم جمع ہے کلمے کی. کلم کس کی جمع ہے؟ کلمے کی. کلمہ واحد, جمع کالمات. کالمات کی جمع کلم. کلمات کی جمع کلم. قرآن کلم کہہ رہا ہے, کاف کش والا لام میم. کلم الطیب, کلمے کلمات. کلم کلم معنی جمع, جمع کم سے کم تین. پھر مان لو کلمے تین ہیں قرآن. پھر گل غور نہ سنائے, تین کلمے ہیں جو بلند ہوتے ہیں اللہ کی طرف. نہ دو بلند ہوتے ہیں نہ ایک بلند ہوتا ہے. کلم الطیب, کلم کلم میں بار بار کہہ رہا ہوں. کلم کالمہ, ایک ہوتا ہے کلمہ لام تے جزم, کلمہ. اس کلمے کی جمع ہے کالامات. لفظ سارے پڑھاوا بھی میں دسائیں گا.
کالا مار. میں بڑی بڑی عجیب بحثے میں نے لکھی ہیں لغت کی قرآن کی تفسیر میں بیان کر لیا. کالا مار کل کلمہ لام سے جزم آ گئی کلمہ کالا مار. اس کا نام ہے کلام. کالیمہ لام کے نیچے زیر ہونا کالیمہ کالیمہ. اس کالیمہ کی جمع ہے کالیمات. اس کالیمات کی جمع ہے کلم. میں آیت پڑھ دوں کل لو کان البحر مدادا لکالیمات ربی. میرا حبیب ان سے کہہ دو اگر سمندر سات سمندر سیاہی بن جائیں کہہ دو میرے رب کے کالیمات کی تعریف ختم نہیں ہوگی سمندر ختم ہو سکتے. کالیمات یہ کالیمات ربی ولاؤ جینا بے مثل ہی مدد. اگر اسی طرح کے ساتھ اور سمندر بھی ہم سیاہی بناتے ہیں سیاہی ختم ہو جائیں گی اللہ کے رب کی کالیمات ختم نہیں ہوگی. علی فرماتا ہے نحنو کالیمات اللہ. اللہ کے کالیمات ہی. کالیمات کون ہے؟ نہ کون ہے؟ آل محمد ہیں یعنی. نحنو کالیمات اللہ اللہ کے کالیمات. کالامات نہیں. آپ کی اطلاع کے لیے صاحبان بصیرت جا کے قرآن جا کے دیکھیں انہوں نے کلام کا ترجمہ کیا ہے کالامات بنائے ہیں. قرآن کہہ رہا ہے کالیمات. ان سیانے بنو گے تو پھر سمجھ آئے. انہوں نے کالامات ترجمہ کر کے کلام کیا. اللہ کا کلام چڑھتا ہے یہاں کلام نہیں چڑھتے تین کلمے چڑھتے. کالیمات کالیمات ٹھیک ہو گیا کلم سے کالیمات. اب کالے کلمہ کتنے ہیں؟ تین. لا الہ الا اللہ ایک کلمہ. محمد الرسول اللہ دوسرا کلمہ. جنہیں اچھا نہ لگے بے شک چلا جائے میری تقریر اچھی نہیں لگتی بالکل وہ دور بیٹھ کے لکھتا رہے. لا الہ الا اللہ دوسرا کلمہ محمد الرسول اللہ. خدا کے لیے آپ کو سمجھانا ہے وہ نہیں لکھے گئی حقیقتیں لکھی نہیں گئی حقیقتیں بیان ہوئی نہیں. پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ دوسرا کلمہ محمد الرسول اللہ تیسرا کلمہ علی ولی اللہ. ہم تھوڑا سا اور بھی بڑھا دیتے وہ اولاد المعصومین ہو جا جل. تو پھر اس وقت کلمے کتنے ہیں؟ تین. اب جو کہتے ہیں کہ قرآن میں کلمہ دکھاؤ آؤ ہم تو دکھا رہے ہیں اور آپ بھی تو دکھاؤ. جھگڑا نہیں جھگڑا نہیں یہ دلیل کے ساتھ دیکھیں ہمارا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ کتنے کلمے ہو گئے میرے بھائی؟ تین. تین کلمے میں تین. جب تین کلمے ہیں اب میں تیسرے کلمے کی وجہ بتاتا ہوں. جب سے دین چلا جناب آدم علیہ السلام سے کلمے دو تھے. جناب آدم علیہ السلام سے جو کلمہ چلا دو کلمے لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ کتنی کلمے تھے؟ دو. لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ کتنے کلمے تھے؟ دو. لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ کلمے کتنے تھے؟ دو. میرا پتر لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ کلمے دو. لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ کلمے دو. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کلمے دو. جب تک نبوت جاری رہی کلمے دو. خدا کے لیے سمجھو میرے پتر سمجھو سمجھ آ رہی ہے سمجھ. جب تک نبوت جاری جناب آدم سے نبوت جاری رہی خاتم المرسلین علیہ السلام تک نبوت جاری رہی کلمے رہے دو. اب میں جملہ کہنے لگا اب نبوت نے ختم ہو جانا ہے آگے چلنا ہے قیامت تک ولایت میں.
آگے کلمہ شروع ہوگا ولایت کا اور ولایت شروع ہی علی سے ہوگا بلا فاصل. حیدری حیدری. آگے کلمہ کس کا شروع ہوگا؟ ولایت کا. ذہن میں نقش کرتے جائیں ولایت کا. اب قیامت تک اب جو چل رہا ہے کیا چل رہی ہے؟ ولایت. اسی ولایت کے حوالے سے سرکار کی رسالت جاری ہے. اب کلمہ ہے ولایت کا. ولایت کا اب میں لفظ ضرور کہہ کے آگے بڑھوں گا. علی ولی اللہ پڑھنا بلا فاصل ختم نبوت کی دلیل. اگر دنیا علی کو بلا فصل مان لیتی کسی جھوٹے نبی کو جھوٹے نبی کو نبی بننے کی ہمت ہی نہ ہو. اب اس وقت کیا چل رہا ہے؟ کون سا کلمہ چل رہا ہے؟ ولایت. اب تیسرا کلمہ ولایت ہو گیا یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ. جب تک بارواں رہے گا اور کب تک رہے گا؟ قیامت تک. قیامت تک چلنا ہی اسی کلمے نے ہے. اوے نبوت نے تو ختم ہو جانا تھا. یہ کلمہ چلا رسالت بھی جاری ہو گئی. ٹھیک ہے. اب جو بحث ہے وہ میں آپ کو سنا. یہاں تک معلوم ہو گیا کلمے کتنے ہو گئے؟ چڑھتے کتنے بلند کتنے ہوتے ہیں تاکہ وہاں پہنچے قبول بھی ہو جائیں منظور بھی ہو جائیں. اگر ایک کلمہ ہوتا تو اوپر, ایک کلمہ تو چڑھے گا ہی نہیں. اور جن جن کے اس وقت بھی دو کلمے ہیں اللہ نے کہا دو نے تو چڑھنا ہی نہیں, بلند ہونا ہی نہیں ہے, مقبول ہونا ہی نہیں. اور نہ مننے ان کی اپنی مرضی سے. اللہ کلم کہہ رہا ہے, کلم جمع کی لفظ کہہ رہا ہے. دو کلمہ تین, کلمہ تین. گھبرائیں وہ جو دو پہ رکتے ہیں. ہم تو پڑھتے ہی علی ولی اللہ. یہ گل ذرا کھوب کے سنیے خدا کے لیے. یہ اگر اس وقت یہ محنت کی جاتی آج آپ کو سننے میں بھی دقت نہ ہوتی. کب کے آپ بہترین پڑھتے اور یہ اعتراض بھی نہ ہوتے فیس بک کے ہمارے خلاف بھری ہوئی ہیں. ہائے ہائے بھری ہوئی ہیں یا نہیں؟ وہ ان کی مجلس نہ سنو, ہم سنائیں گے. وہ نہ سنے نا, کانوں تک آواز تو پہنچاتی ہے نا. اس وقت علی ولی اللہ کا کلمہ قیامت تک رہے گا. ہمارا بار بار اسی لیے تو قیامت تک کے لیے ہے. یعنی اسی لیے اللہ نے ایک جملہ میں کہہ دوں, کلمہ لفظ ہے کلمہ. دیکھیں اللہ نے جناب عیسیٰ کو قرآن میں کلمہ کہا, کلمہ نہیں کہا. سورہ آل عمران میں اس قالت الملائکہ تو یا مریم ان اللہ جو بشیرو کے, صحیح کو آیت میں پڑھ رہا ہوں, جو بشیرو کے بے کلمتم, ایک کلمے کی اللہ تجھے بشارت ملائکہ دیتے ہیں. بے کالے متن, کالے متن, کلمتن نہیں, کالے متن. اسی کالے متن کی جمع ہے کلم. وہ کلمہ ہے کیا؟ من حسم المسیح. یہ من جو ہے یہ من جزیہ نہیں, من بیانیہ ہے. وہ کلمے کی تشریح کیا ہے؟ وہ ہے اس کا نام ہے مسیح. نام ہے مسیح. آگے پھر آ گیا عیسیٰ ابن مریم. عیسیٰ ابن مریم المسیح سے عطف بیان ہے. وہ مسیح کون ہے؟ عیسیٰ ابن مریم. مسیح کون ہے؟ عیسیٰ ابن مریم. اب معلوم ہو گیا اللہ کا کلمہ لفظی بھی ہوتا ہے لیکن لفظی نہیں وجودی بھی ہوتا ہے. اور وہ وجودی کون ہے؟ کلمہ جناب عیسیٰ. صاحبان بصیرت بیٹھے, اللہ نے جناب عیسیٰ کو آ کے کلمہ بنا کے ان کا, ان کی تخلیق خلق سے نہیں کی, امر سے کی ہے.
عیسیٰ علیہ السلام کی صرف ماں ہے، باپ ہے نہیں، باپ ہے ہی نہیں۔ اللہ کیا ایک باپ پیدا نہیں کر سکتا تھا؟ جناب مریم کا شوہر نہیں بنا سکتا تھا؟ بنا سکتا تھا، نہیں، اس لیے بنایا تاکہ مانے جائیں 14 کیس کمال کے۔ نہیں سمجھ آئی، یہ باتیں نہیں کی گئی۔ جناب عیسیٰ علیہ السلام کو امر سے بنا کے چوتھے آسمان پہ بٹھا کے کہا بیٹھا رہے، انہیں امر کے انتظار۔ جناب عیسیٰ علیہ السلام بیٹھے ہیں یا نہیں؟ اچھا نہیں لگ رہا آپ کو، ٹھیک ہے، جن کو نہیں لگ رہا ان کی مرضی۔ وہ جناب عیسیٰ علیہ السلام چوتھے آسمان پہ بیٹھے ہیں، کس سے بنے ہیں؟ امر سے۔ دیکھیں اللہ خوش ہو کے کہتا ہے عیسیٰ بن مریم، خود بھی کہتا ہے اور بن مریم ہے، باپ ہے نہیں، یہ اللہ خود کہتا ہے قرآن، عیسیٰ بن مریم، عیسیٰ بیٹا مریم کا، باپ کا نام ہی نہیں لیا۔ جب عیسیٰ علیہ السلام باپ بھی نہیں ہے، امر سے بنا ہے، جس کے انتظار میں ہے اس کی ماں بھی ہے اور باپ بھی ہے۔ تم سمجھ گئے ہو؟ ہائے ہائے ہائے، جناب امام زمانہ علیہ السلام کے انتظار میں ہے یا نہیں؟ جناب امام زمانہ کی والدہ گرامی جناب نرجس خاتون ہے یا نہیں؟ والد جناب حسن عسکری علیہ السلام ہے یا نہیں؟ ماں باپ ہیں۔ اس نکاح پہ میں نے کئی مجلسے اشرے پڑھے ہیں اسی لفظ پر۔ دیکھیں قرابت کا نام ہے نکاح، نکاح جس کا انتظار ہے وہاں نکاح کا تصور ہی نہیں ہے۔ جو انتظار میں عیسیٰ علیہ السلام بیٹھا ہے اس کا تو باپ ہی نہیں ہے، صرف ماں ہے نہ پتر ہے۔ پہلے سمجھ لو پھر میں گال کر۔ لاہور سے حافظ ایسے کہتا ہے، میں نے کہا آپ جواب دے دے، دلیل دے، دلیل دے نا میرا پتر، جناب عیسیٰ بیٹھا ہوا ہے یا نہیں؟ امر سے بنا ہے، صرف ماں ہے باپ نہیں، یہاں ماں بھی ہے باپ بھی ہے، باپ بھی ہے، ماں بھی ہے۔ باقی چیپٹرز مجھے آتے ہیں سارے، اس کو میں نے بیان کیے ہیں، لیکن یہاں وقت کے حوالے سے باپ بھی ہے، ماں بھی ہے، نکاح بھی ہے۔ باپ کے ہوتے ہوئے بھی وہ انتظار کر رہا ہے جس کا باپ نہیں۔ خدا کے واسطے میری قوم سمجھے، شیعہ حضرات سمجھے، جناب عیسیٰ علیہ السلام امر سے بن کر بغیر باپ کے انتظار میں ہے بارنے کے۔ جب انتظار کرنے والا امر سے بنا ہے تو جس کا انتظار ہے وہ نطفے سے نہیں بنتا۔ بنتا ہے نہ؟ میں کیا کہہ رہا ہوں، کہاں بیٹھے ہیں آپ؟ گل سمجھ آ جائے گی، نویں نویں گلیں نہیں آ جاتی، دلیل ہے، دلیل۔ عیسیٰ علیہ السلام بیٹھا ہوا ہے، وہ امر سے بنا ہے، تو پھر دوسری دلیل دیں پھر پریشان ہو جاتے ہیں۔ یہ ہمارے بھائی سن کے، جب عیسیٰ علیہ السلام امر سے بنا ہے پھر مانو کسی اولی الامر کے حکم سے بنا۔ کیا کہا؟ مریم کے کمرے میں کون گیا تھا؟ انہوں نے کہا جناب جبریل گئے، جبریل میں تو اولاد کی طلب ہی نہیں ہے۔ گل تو اچھی نہیں لگتی، کیا کریں، اچھی لگے گی انشاءاللہ۔ وہ جبریل نہیں گیا پتر، جبریل نہیں گیا، فارسلنا الیہا روحنا، ہم نے ارسال کیا اپنی روح کو۔ انہوں نے جبریل نام دیا۔ وہ جانے والا مریم بتول کے کمرے میں جانے والے کو علی ابن ابی طالب۔ آ جائے گا وقت، آ جائے گا سمجھ، آ جائے گا۔
ہاں ہاں جناب کون تھا وہ؟ سمجھ آئی؟ یہاں ماں بھی ہے باپ بھی ہے، خدا واسطے میرے بھائی میری قوم خدا کے لیے رات کو جا کے جھوٹے اللہ نے سب سے آخر میں عیسیٰ علیہ السلام کو نشانی بنائی، ساری تخلیق پیچھے ہوتے آئی، اس کا بیٹا اس کا بیٹا اس کا بیٹا اس کا بیٹا اس کا بیٹا، جب جناب عیسیٰ پہ آیا مریم کا بیٹا، اس کو وہاں بچھا دیا، ابھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں یا نہیں؟ اور اسی بیٹھے ہوئے میں جب میرا بارواں آئے گا وقت ہو رہا ہے، یہ بھی تشریف لے آئیں گے، تشریف لے آئیں گے، کہیں گے نا اپنی قوم کو، انگریزوں کو کہیں گے بقیت اللہ ہے فی العالمین، اطیعوہ واتبعوہ، اسی کی اطاعت کرو، اس کی پیروی کرو، یہ حجت خدا فی العالمین ہے۔ جناب عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے جب وقت آئے گا نا ایک ایسا، سرکار فرمائیں گے عیسیٰ علیہ السلام تقدم الی الصلاۃ، آئیے ذرا نماز مجھے پڑھا دے، عمر سے بننے والا کہے گا اگر میں تیرے آگے کھڑا ہوں میری نماز نہیں ہوگی، بھی سمجھ نہیں آئی دنیا، جناب عیسیٰ آگے آئے نماز پڑھے، سرکار عیسیٰ کہیں گے مولا میں آؤں تو میری نماز نہیں ہوتی، پھر سمجھ لو نا جب بارہویں کی ایک طہارت کا معیار یہ ہے تو پھر جناب علی کی طہارت کا معیار کیوں کہتے ہو؟ کیوں کہتے ہو؟ ٹھیک ہو گیا جناب؟ اب جناب الیہ یصعد الکلم الطیب، اللہ کی طرف تین کلمے چڑھتے ہیں، ہن غور فرما نتیجہ تک میں پہنچ گیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ، تین کلمے چڑھتے ہیں، جتنی اس وقت دنیا کی تفسیریں ہیں تقریباً پاکستان کی کل تفسیریں میرے پاس ہیں، شاہ جی میرے پاس، سرکار میرے پاس موجود ہے، سمجھ آئی؟ میں نے صرف یہاں نہیں پڑھا، اسلام آباد بھی پڑھا، ہزاروں کے مجمع میں میں نے پورے محرم میں پڑھا، شاید آپ کوئی اس میں تشریف رکھتے ہوں اس محفل میں، کلمے ہیں تین، اگے آیت ہے، سارے علماء نے، او جتنے پاکستان کی تفسیریں ہیں ساروں نے یہ کہا، والعمل الصالح یرفعہ، کلمے جتنے ہیں ہر کلمے کا عمل صالح اسے بلند کر کے توحید تک پہنچاتا ہے، قبول ہو جاتا ہے، کلموں کو عمل صالح بلند کرتے ہیں، ان گل سن لو میرے پتر، عمل صالح بلند کرتے ہیں، کلمے خود بلند نہیں ہوتے، والعمل الصالح یرفعہ، ہر عمل صالح کلمے کا اسے بلند کر کے توحید تک قبول کرا لیتا ہے، وہ مقبول ہو جاتا ہے، کلمے ہیں تین، ہن میرے نال مل جاؤ نا تھوڑا تھوڑا میرے ساتھ ہو جائے، پہلا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ، اس کا عمل صالح کیا ہے؟ بھائی یار گرمی ہے، میں نے بھی لگ دی ہے لیکن میں نہیں محسوس کر رہا، کوئی ڈر نہیں، صحیح بیٹھے میری گرمی نہیں آتی، زور کر کے بس، صحیح لا الہ الا اللہ کلمہ ہے، کلمہ اس کا عمل صالح کیا ہے؟ محمد رسول اللہ کلمہ، اس کا عمل صالح کیا ہے؟ علی ولی اللہ کلمہ، میں قرآن پڑھ رہا ہوں حدیث نہیں، دنیا جواب دے نا مجھے، لا الہ الا اللہ کا عمل صالح کیا ہے؟ فرمائیں کتنی حضرات تشریف فرمائیں، لا الہ الا اللہ کا عمل صالح ہے توحید کی گواہی، سمجھ آ گئی میں، توحید کی گواہی، وہ گواہی ہے توحید کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک، یار سیانی بیٹھی ہے بچے نہیں ہیں، خدا کے واسطے قرآن ہے سمجھے، توحید کی عمل صالح کیا ہے؟ توحید کی گواہی، لا الہ الا اللہ کی گواہی، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، کافر پڑے مسلمان ہو جاتے، گواہی دی نا،
تو عمل صالح کیا ہے؟ توحید کی گواہی. لکڑی سمجھ آتی ہے؟ محمد رسول اللہ کلمہ, اس کا عمل صالح گواہی, دوسری گواہی واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. محمد مصطفیٰ رسول ہے تو ان کے عمل صالح کیا ہے؟ ان کی گواہی. اللہ کے نہیں سمجھ آ جائے اور سمجھ آ دیجیے نا, تھوڑی تھوڑی یار پہلی دفعہ تھوڑی تھوڑی آ جائے گی. لا الہ محمد رسول اللہ کی کا عمل صالح ہے واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ, یہ عمل صالح. اب یہ اگر دو ہیں یہاں پہ رک گئے تو دو تو کلمے چڑھتے نہیں, کلمے چڑھیں گے تین. قرآن نے پہلے کہہ دیا ایک بھی نہیں چڑھے گا, دو بھی نہیں چڑھیں گے, چڑھیں گے تین. اب تیسرا کلمہ ہے علی ولی اللہ, ہے یا نہیں؟ تجھے کو چلو جی چلو جی, 1400 سال تک آپ نے بہت کیا, چلو جی ہے چلو جی, رہ دو جی رہ, اب رہ دو, نہیں ہے خدا کے لیے. علی ولی اللہ ہے کلمہ, کلمے کا عمل صالح کیا ہے؟ ولایت کی گواہی. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ عمل صالح ان کو بلند کرتے ہیں. تو علی ولی اللہ کا عمل صالح کیا ہے؟ ولایت کی گواہی. واشہد ان علی ولی اللہ و اولادہ المعصومین حجۃ اللہ, یہ ہے عمل صالح. توحید کی گواہی اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, رسالت کی گواہی واشہد ان محمد رسول اللہ, ولایت کی گواہی واشہد ان علی و اولادہ المعصومین حجۃ اللہ. اب میں ہاتھ باندھ کے آپ سے کہتا ہوں, اللہ کہتا ہے تینوں کلمے چڑھیں گے تب جب ان کا عمل صالح ہوگا. اگر نماز میں توحید کی شہادت ہے, نماز میں رسالت کی شہادت ہے, یہ دو کلمے ہیں دو نہیں چڑھیں گے, چڑھیں گے تب جب نماز میں آئے علی ولی اللہ. نا میں کیا کہ تیسرا کلمہ ہے بس دو تین منٹ, صرف دو تین منٹ صحیح پڑھیں گے, میں پھر مسائل بھی نہیں پڑھتے صحیح کرتے جلدی سے. تو علی حیدری, دیکھیں اللہ کا عمل صالح, شہادت کی, توحید. نہیں آپ گھبرائے نہیں جانا, یہ میں ایک دفعہ نہیں کروڑوں دفعہ پڑھوں گا اور سولی پہ چڑھ کے پڑھوں گا. مجھے سولی چڑھا دیا جائے گا کہاں بیٹھے, لیکن سولی تو میں چڑھ جاؤں گا مگر گھر گھر علی علی ہو. سمجھ نہیں آیا؟ واشہد ان محمد رسول اللہ عبدہ ورسولہ, آپ نماز میں پڑھتے ہیں یا نہیں؟ یہ تو دو کلمے ہیں, اللہ نے پابند کر دیا, تیسرا کلمہ پڑھو گے پچھلے بھی دو چڑھیں گے, نہ نمازیں منہ پہ مار دی جائے. جب کہیں گے علی ولی اللہ واشہد ان علی ولی اللہ, بل آنکھو قرآن دے آگے کوئی ہے؟ کیوں کہتا میرے باپ نے نہیں پڑھا, وہ انہیں پتا ہی نہیں تھا. خدا کے لیے اب جو نہیں پڑھے گا اس کی پچھلی بھی گئی. اللہ علی بس
میں اسی جملے پہ بات ختم کر دیتے ہیں. سرکار داؤد ابن کثیر رقی نے چھٹے امام سے کہا مولا آپ کا علم کتنا ہے؟ میرے امام نے مسکرا کے فرمایا داؤد تم اپنا سوال بڑھاؤ جتنی بڑھا سکتے ہو پھر دیکھنا امام کے علم کی انتہا کیا ہے. خوش ہو جاؤ میرے بھائی اب تو واقعہ آ گئی. داؤد نے تھوڑا سا توقف کیا, توقف کر کے کہتا ہے مولا یہ فرمائے ان سمندروں کے نیچے کیا ہیں؟ جو چاولوں کے نیچے بوٹی نہ جانے وہ مقابلہ نہیں کرتا. بتائے سمندروں کے نیچے کیا ہے؟ سرکار نے فرمایا داؤد ان کا نام سننا چاہتا ہے یا دیکھنا بھی چاہتا ہے؟ دیکھنا بھی چاہتا ہے یا نام سننا؟ اس نے کہا مولا نام سنوں گا کان بھول جائیں گے, آنکھوں سے دیکھوں گا یاد رہیں گے. سرکار نے فرمایا آنکھیں بند کرو, کھولو. اب جو کھولا سمندر سامنے ہے. جب امام کی نگاہ پڑتی ہے نا سمندر پہ اس انداز کی تلاطم پیدا ہو گیا سمندر. میرے امام نے فرمایا سمندر تجھ پر میری اطاعت واجب ہے, جو کچھ نیچے چھپایا ہوا ہے اسے ظاہر کر. اسے ظاہر کر دے. جب امام نے حکم دیا تلاطم پیدا ہو گیا. اس سمندروں کے لہروں سے ایک داؤد کہتے میں نے دیکھا ایک سفید پانی لہروں سے بلند ہو کے بلند ہونے لگا جو دودھ سے زیادہ سفید, شہد سے زیادہ شیرین, مشک سے زیادہ خوشبودار اور زنجبیلا ذائقہ قرآن, زنجبیلا سے زیادہ ذائقے دار. جب وہ پانی نکلا نا اوپر داؤد کہتا مولا اللہ نے یہ پانی کن کے لیے چھپایا ہوا ہے؟ فرمایا بارہویں کے لیے. ہوں گل غور نہ سنائے سے بس یہی ختم کر دے. یہ بارہویں کے لیے, بارہویں کے لیے. او خدا واسطے کتابیں پڑھا کرو, سننا سمجھا کرو. امام نے فرمایا داؤد سنو جب میرا بارہواں آ جائے گا دنیا کا کل پانی باقی ختم ہو جائے گا, صرف یہی پانی رہے گا اور اسی کو پیے گا وہی جس نے اقرار ولایت. علامہ حافظ تصدق حسین مجلس سے خطاب فرما رہے تھے.